अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह अज़ल ये मुझसे कहा जिब्राईल ने, जो अक्ल का गुलाम हो वो दिल न कर कबूल। सभी धड़कते दिलों तक और देखती हुई खूबसूरत आंखों तक हमारा मोहब्बत व शफकत, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम पहुंचे। नाज़रीन मोहतरम, सुबह 8 बजे तगाश फलनसूती इस्त नमूदार सबदान गुड मॉर्निंग J&K युक ब्याक आक नोताज शुमार है। गुड मॉर्निंग J&K की पूरी टीम आसान तुहंदिस इस्तकबालस प्रारान आसान के कार बजन 8 तो कार वात नौ तुहंदि पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K तहतामत यानी तहे इंतजार रोजान। नाज़रीन मोहतरम, ये प्रोग्राम तहताम वातनावनस मज वारियां लुकन हिज मेहनत लगान पूरी टीम होती है और यकीन जाने बहुत मेहनत करते हैं ताकि ये प्रोग्राम ये नशरियात ये वात तहतामत बिना किसी खलल के, बिना किसी परेशानी के आप अपने पसंदीदा प्रोग्राम को एंजॉय कर पाए। कैमरा के उस पार बहुत से अशखास होते हैं, ऊपर भी बहुत से दोस्त मौजूद हैं जो बहुत काम करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं और जिन्हें आप नहीं देख पाते। वैसे हम भी उन्हें देख नहीं पाते, बस सुन पाते हैं, लेकिन बात यह है कि बहुत से लोगों की मेहनत दरकार होती है। बज़ाहिर तो आप बस 2 लोगों को देख पाते हैं जो मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देते हैं, हर सुबह आप तक इस प्रोग्राम को पहुंचाते हैं और आज भी ये सिलसिला जारी रहेगा। खुशबख्ती हमारी कि आज को अल्लाह ताला ने ये नसीब की ये प्रोग्राम करो इस सुबह सुबह ये मुतह ब्रोह कन तुहंदिस खदमतस मज गसो पेश अपने जो ख्यालात है, जो एहसासात है, जो जज्बात है वो आपके साथ हम शेयर करें। आज ये ऐसे साल इनमें उनके साथ बात करते हुए बहुत मज़ा भी आने वाला है इंशाअल्लाह ताला, ये हम उम्मीद करेंगे। फिलहाल लेकिन आपको बताते चलें कि मेज़बानी के फ़राइज़ आज 2 मेज़बान अंजाम देंगे हस्ब मामूल। मेरा नाज़िमा, इनके आप जानते नहीं होंगे मुझे, और मेरे साथ मेरे अजीज दोस्त रहेंगे जिनके साथ काम करना, हर बार शो करना यकीन जाने खुशी की बात होती है, मसरत की बात होती है। ताबिश भट्ट मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम ताबिश, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए। और बहुत शुक्रिया। और नाज़िमा, आज बहुत अरसे के बाद आपसे मुलाकात हुई, कैसी है आप, कैसा चल रहा है आपका काम काज? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सही जा रहा, हालांकि तूर से खराब करूँ। बहरहाल आपको खुश रखे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब से खैर इस्तकबाल है आपका गुड मॉर्निंग J&K में। मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए और बताइएगा क्या हाल है आपके। हम उम्मीद करते हैं कि आप जहाँ कहीं भी होंगे आप खैरियत से होंगे, अपनी सेहत का आप ख्याल रख रहे होंगे। वैसे प्रोग्राम के आगाज में ही हम आप तक मौसम और शहराओं के हवाले से जानकारी पहुंचाते हैं। हमारे यहाँ की शहराओं का क्या हाल है वो सबसे पहले आपको बताते चले। श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा पर आज सभी गाड़ियों, छोटी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाजत होगी और माल बरदार गाड़ियों को उधमपुर से श्रीनगर की तरफ आने की इजाजत होगी। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर सभी गाड़ियों को सड़क के दोनों तरफ आने जाने की इजाजत होगी और मुगल रोड पर भी सभी गाड़ियों को सड़क के दोनों तरफ आने जाने की इजाजत होगी। मजीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर दस्तयाब है।
اور موسم کی کیا حال ہے؟ محکمہ موسمیات کی اطلاع کے مطابق آج موسم بالکل صاف رہے گا. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 15 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. اب موسم کی بات آئی ہے تو چونکہ اس وقت اکتوبر کا مہینہ چل رہا ہے اور جب بھی ہم اکتوبر کا نام لیتے ہیں تو ذہن میں بس خزاں کا ہی موسم آتا ہے، لیکن صبح سویرے جب ہم اسٹوڈیو کی طرف آتے ہیں تو صبح سویرے جو ٹھنڈ ہوتی ہے وہ یہ حقیقت بیان کرتی ہے کہ سردیاں آنے والی نہیں، سردیاں آ گئی ہیں. تو بییم وت اس کن ہر سہ دکان تھی گژھان نظر اس تک نیران سہ خوشبو، اس کی وجہ سے بھی ایک علامت ہے کہ موسم بدل گیا. اور ہرسک ناو ہے میرا ٹارچر سٹارٹ ہو گیا. اچھا ہمسائے تتن ہرسہ کنان اور یم تہ حضرات زانان تم دہے میں وگرائے کران کہ آج کریں ہرسہ. خیر یہ اچھی بات ہے کہ اس وقت موسم پھر بھی ٹھیک ہے، خشک بنا ہوا ہے. مجھے یاد پتم اکتوبر یل تم وز روود پیوان اس لگ بھگ پھرن لگی اور آج بھی جو موسم ہے ٹھنڈا ہی بنا ہوا ہے. اور کل میں ایک رپورٹ پڑھ رہی تھی، گزشتہ رات کو 0.3 ڈگری سیلسیس پہلگام میں ریکارڈ کیا گیا جو کہ ابھی تک کا اس سال کا لو ہے. اور صبح صبح تابش ایلس چائے دام چوان گرم گرم. میں یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ انسان سے دماغ شیشے ہوش ہمارے ناظرین کو ہی لینے ابھی گرما گرم بریک فاسٹ کر رہے ہوں گے. اور یہ میں سوچ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے، کتنا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے. ابھی آپ اپنا دسترخوان ہی لے لیں، قسم قسم آسن تہ پانے وچھتے اقسام آسن تہندس دسترخوانس پہ سجٲوِتھ. یہ لذیذ تو مدر تو میوٹ کھین یم زمین مز اس واتان زمین کے ذریعے اس تام واتان سہ زمین تہ اللہ تعالیٰ سانہ خاطر بہترین چنمت. کہا جاتا ہے تابش کے ملک بھر میں جتنے بھی اقسام پائے جاتے ہیں زمین کے، ہمارے یہاں کی زمین سب سے بہترین ہے، سب سے فرٹائل اور سب سے پروڈکٹیو مانی جاتی ہے. یہاں کے جو جنگلات آپ دیکھ لیں اور یہاں کی جو مناسب و متناسب آب و ہوا ہے، موزون موسم ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز سے ہمیں بہترین چیز سے ہم کہہ سکتے ہیں نوازا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے تھی، لیکن یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ پنہ اتھو عددار واتن ضرر واتناوان. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی نعمت ہے یہ انٹر لنکڈ اور اکس چیزس اگر اکس میان سے اگر زر واتناوان گویا پورے نظام ذرا خرابی کران. او موجب علمدار کشمیر شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ فرماوان عام پوش تیل یہ ون پوش. انشاء اللہ تعالیٰ امچ کت تہ کرو تو کوشش کرو امہ ونچ کت تہ کرو ازکس پروگرامس مز ضرور. میں آپ کو بتاتی چلو یم پرس اس آج سالچ امت خوش بختی ہماری کہ ہمارے ساتھ ابھی موجود ہے، اسٹوڈیو کی زینت بڑھا رہے ہیں. اچھا میں نے آغاز میں بھی ناظرین عرض کیا تھا کہ ان سے بات کر کے دل خوش ہو جاتا ہے، لیکن بات کرنا تو بعد کی بات ہے، لیکن ان کو دیکھ کے انسان کا دل خوش ہو جاتا ہے کیونکہ جب بھی ہم ان کو دیکھتے ہیں ان کے چہرے پہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے بہت پیاری سی خوبصورت سی اسمائل ہوتی ہے. تجسس کو ختم کیے دیتے ہیں. تابش بتائیے گا ناظرین آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر چودھری محمد اقبال صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ اقبال صاحب؟ اللہ کی مہربانی، آپ کی نیک دعائیں. آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی رہتی ہے دوردرشن میں بھی اور سوشل میڈیا پر بھی، جو آپ کی حوالے سے بہت اچھی کارکردگی دکھا رہے ہیں جب ہم محکمہ زراعت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. حالانکہ اس سے پہلے بھی آپ تشریف فرما چکے ہیں، لیکن پروگرام کے آغاز میں ہم آپ سے مختصراً جاننا چاہیں گے کہ ہمارے جو ناظرین ہیں دن بدن میں اضافہ ہوتا ہے، مختصراً آپ کی زندگی کے ذاتی زندگی کے بارے میں جاننا چاہیں گے. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں اپنے سننے والوں کے روبرو ہو کے وہ کہانی ان کو بتا سکوں کہ میں کیا تھا کیا ہوں. بالکل. میں ڈسٹرکٹ پونچھ کے تحصیل مینڈر اور ایک گاؤں ہے پڑاٹ. جی. آپ کو لفظ پڑاٹ سے اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لفظ کتنا ہارش لفظ ہے. میں وہاں کا رہنے والا ہوں. میرا جنم نومبر 1962 میں ہوا ماشاءاللہ اپنے ہی گاؤں میں. میرے والد محترم کا نام الحاج راج محمد. اور میری زندگی کا جو سب سے پہلا مجھے کچھ یاد ہے، جو سب سے پہلی جو میری یاداشت ہے کہ
جب 68 کے شروعات میں میرے والد محترم حج پہ گئے تو مجھے کاندھے پہ اٹھا کے کسی نے وہاں تک لیا تھا، جس واقعہ کو میں لائف میں کبھی بھول نہیں پاؤں گا. قطع کلامی معاف اقبال صاحب، یہ جو واقعہ بہت انٹرسٹنگ ہو اور ہم نہیں چاہتے اس میں ہم خلل ڈال، اسی لیے ہم اس سے پہلے کیا کریں کہ ہم ایک کیونکہ پروگرام کا آغاز ہم ایک نغمے سے کرتے ہیں، ہم اس نغمے پر جاتے، اس کے بعد آپ کی جو ذاتی زندگی ہے اس پر ہم جائیں گے. ناظرین، پروگرام کے آغاز میں ہم اب تک ایک نغمہ پہنچاتے ہیں ہر روز. آج بھی ہم نے ڈاکٹر شائستہ احمد کی خوش لہن آواز میں ایک کشمیری نغمے کا انتخاب کیا ہے. یہ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں، اس کے بعد ہمارے مہمان سے ملاقات جاری رہے گی. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے این کے.
وچتو مہرین سن کیا شوبان یو آر جیولرز شوب لاگان یو آر جیولرز یہ ہال مارک سن برانڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائنو علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پہ دستیاب تشریف انیو یو آر جیولرز شاہ خاص قائد کدل سراب کدل سری نگر ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے. تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر. فار اپائنٹمنٹ کال 9814-021-991. خواتین و حضرات، آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں اپنا پسندیدہ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ جینڈ کے شو کی زینت بڑھا رہے ہیں آج ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر چودھری محمد اقبال صاحب، جن کے ساتھ ہم ان کے بچپن کے سفر پہ گئے تھے. جی چودھری صاحب، یاد کریں وہ ماضی کی یادیں اور ہمیں بھی لے کے چلیں ساتھ. تو میں ذکر کر رہا تھا آپ کے ساتھ کہ جو فرسٹ انسٹنس مجھے اپنے لائف کا یاد ہے کہ جب میرے والد محترم حج پہ جا رہے تھے، سردیوں کے دن تھے، تو اس سے 2 دن پہلے کیا ہوا کہ میرے جو سب سے بڑے بردر حاجی محمد اسلم صاحب ہیں، وہ 67 میں بارڈر سیکورٹی فورس میں ان کی نوکری لگی تھی. اچھا. اور اس وقت کوئی فوجی گھر آتا تھا تو ان کے پاس ایک کالا بکسا ہوتا تھا، تو اس کے سامنے اس کا نمبر لکھا ہوتا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے کہ ان کا نمبر تھا 6753-3220، کیونکہ پہلے بٹالین کا نام ہوتا تھا، پہلے سال کا نام ہوتا تھا، پھر بٹالین کا نام ہوتا تھا، پھر ان کو جو کوڈ ملتا تھا. ٹھیک. تو ہم جو بہن بھائی تھے، میں اور میرے چھوٹے بہن بھائی، ہم نے دیکھا کہ کوئی فوجی آ رہا ہے وردی میں، تو ہم چھپ گئے. اور اس جگہ میں چھپ گئے کہ جہاں ہم لوگ مال مویشی کو باندھتے تھے، ہم چھپ گئے کہ فوجی کوئی آ گیا، تو ڈر لگتا تھا. پھر گھر وال جب وہ آ گئے تو پھر گھر وال نے ہم لوگوں کو وہاں سے نکالا. تو وہ کچھ دھندلا وہ جو فیس مجھے یاد آیا کہ 2 دن کے بعد کچھ ویسی تیاریاں گھر میں شروع تھی کہ کسی نہ کسی کو گھر سے جانا ہے. تو ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ کون جا رہا. تو میرے والد محترم کو حج پہ جانا تھا، حج بیت اللہ پہ جانا تھا. تو اس وقت بحری جہاز سے جاتے تھے. تو وہ سما مجھے یاد آتا ہے کہ جب رات کو تھوڑی سی تیاریاں ہو رہی تھی، سامان باندھ رہے تھے اور لوگوں کی ہجوم ہوتی تھی کیونکہ بڑا پرانا وقت تھا. اور پھر صبح جس وقت وہ گھر کے سفر سے شروع ہوئے، ہمارے گھر سے 7 کلومیٹر دور ایک جڑا والی گلی ہے جہاں تک سے جا کے گاڑی کو پکڑنا تھا. تو گھر سے لے کے اس سفر کو جہاں تک پہنچنا تھا، وہاں ایک لمبی قطار دنیا کی، تو ہمیں بھی کسی نے کاندھے پہ اٹھایا ہوا تھا. اب ہمیں تو پتہ نہیں کہ ہمیں جانا کہاں ہے، کون ہے، یہ تو باتیں بعد میں آئی کہ کب آئے. جب وہاں گئے تو جڑام والی گلی سے پہلے ایک بہت بڑا ایک میدان ہے جہاں میرے والد محترم نے نماز پڑھائی، اور میں ان کی گود میں آگے بیٹھا ہوا. ان کے اوپر جو چادر تھی وہ ان کی چادر، ہمارے یہاں لوئی کہتے ہیں اس کو. تو میں اس کو کھینچ رہا تھا. تو مجھے کسی نے، ہمیں تو یہ کنسپٹ نہیں تھا کہ ہم یہ کیوں کر رہے ہیں. تو جب وہ گئے وہاں، مجھے جو چیزیں یاد ہیں کہ وہ لوگوں کو میں نے روتے ہوئے وہاں دیکھا. پھر اس کے بعد جب وہ 6 مہینے کے بعد واپس آئے تو ہم کبھی کبھی والد محترم سے بیٹھ کے، جب ہم تھوڑی جوان ہونے لگے، بچپن سے باہر نکلنے لگے، تو ہم پوچھتے تھے کہ کیا ہوا. پھر وہ ہمیں کہانی سناتے تھے. ٹھیک. کیسے بحری جہاز میں جاتے تھے، جب وہ سمندر کے گوتوں میں جہاز جو تھا وہ لہریں اس کو پھیلتی تھی. پھر وہ بڑی سریلی آواز تھی ان کی، اور وہ بہت اچھے اوریٹر تھے، اسپیکر تھے، نعت خواں تھے. تو ان کی ڈیوٹی لگتی تھی کہ وہ اس بحری جہاز میں وہ نعت سناتے تھے لوگوں کو. تو لوگوں کا دل بڑا منظر، یہ بعد میں جو والد محترم نے ہم لوگوں کو سنایا. بالکل. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ زندگی میں کچھ مراحل ویسے آئے کہ میری والدہ کی ڈیتھ ہو گئی. اللہ تعالیٰ انہیں قری کی رحمت کرے. پھر زندگی گزرتی گئی آہستہ آہستہ. میں اپنے گاؤں میں ہی سکول، اس کا نام پڑاٹ ہے، اس وقت تو پرائمری سکول تھا جہاں ہماری بیسک
एजुकेशन हुई। 5वीं जमात तक हम वहां पढ़े। उसके बाद अपने घर से 3 किलोमीटर दूर एक गुरसाई नाम है उसका, आज वो हाई स्कूल है, उस वक्त तो मिडिल स्कूल था। मेरे वालिद मोहतरम ने, मैं और मेरे कजन या हम जितने भी अपने गांव के लड़के थे, वहां जाके उन्होंने हमारा एडमिशन करवाया। तो हम गांव से सुबह जाते थे, चाय पी के स्कूल जाना, वहां दिन को पढ़ना। उसके बाद आस्ता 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 जब 8वीं जमात हमने वहां कर ली, तो उसके बाद अपने घर से दूर 6 किलोमीटर दूर एक हायर सेकेंडरी स्कूल हरनी था। उस स्कूल के दौरान में 8वीं जमात के बीच में एक मुझे वाकया याद है कि क्योंकि गाड़ियों का तो हमको रस्म रवाज था नहीं, तो हमारे उस गांव से सड़क गुजरती थी। मेरे अपने गांव से जो सड़क थी वो 1 किलोमीटर 1.25 किलोमीटर दूर वो सड़क थी। तो एक बार फौजियों की गाड़ी जा रही थी जिसमें वो सामान लेते थे, तो हम कभी कभी उन गाड़ियों को हाथ देते थे कि हमें भी कोई उसमें बिठाए। अब हम स्कूल जाते थे तो कभी वो गाड़ियां वही होती होंगी, तो हमें भी किसी फौजी ने बिठा लिया। अब वो डर निकल गया था, वो डर निकल गया कि गाड़ी में बैठते कैसे हैं, पीछे से उसके ऊपर छलांग लगा के एक फौजी ने हमें उठा के उसके अंदर रखा, खड़े खड़े वो उसके डंडे पकड़ के हम जब स्कूल के पास गए तो हमारे उस्तादों को पता लग गया। अच्छा, हम लोगों को दूसरे दिन क्लास में इतनी पिटाई हुई कि जिसका शुमार नहीं। ठीक। फिर वो सफर भी गुजर गया, कुछ यादें वैसी रहती हैं। जब 8वीं जमात का इम्तिहान पास कर लिया हम लोगों ने, तो हमारे वहां पे कुछ उस्ताद मोहतरम होते थे, जिसमें मैं आज जिक्र करना चाहूंगा कि अल्लाह उनको सलामत रखे, वो भी जिंदा है। सैयद अजीज हुसैन शाह, जनाब अब्दुल गनी साहब। उन दिनों में जितना हाई स्कूल के अंडर में जितने भी मिडिल स्कूल आते थे, वहां पे ना 100 सवालों का एक कोरम तैयार किया जाता था, फिर उस पर बड़ी मेहनत करते थे। तो हम 6-7 क्लास फेलो थे, फिर वहां जाके मुकाबले होते थे। तो अल्लाह सलामत रखे हमारे उन उस्तादों को, तो हमारा स्कूल पट्टी गुरसाई का स्कूल हमेशा फर्स्ट आता था। क्या बात है। जब 8वीं जमात पास कर ली तो फिर मैंने हायर सेकेंडरी स्कूल हरनी में मैं गया। 9वीं जमात में जब दाखिला हुआ, तो जब हम स्कूल में दाखिला लेने गए तो हम लोगों को वहां उन्होंने कहा कि आपको पर्सन पढ़नी है, साइंस के लिए हमारे पास इतनी लेबोरेटरी नहीं है। अच्छा। कि ऑलरेडी जो हमारे स्कूल के बच्चे हैं साइंस उनको मिलेगी, आप लोगों को साइंस हम नहीं दे सकते। अच्छा। तो जब घर में कुछ दिनों के बाद ये बात को दरियाफ्त किया तो वालिद मोहतरम ने कहा नहीं, बच्चों को तो साइंस पढ़ानी है। मैं था, मेरा कजन था, दूसरा मेरा कजन था, हम 3 एक घर के समझो लोग थे। तो वालिद मोहतरम स्कूल में गए तो वहां वेदलाल भट्ट साहब एक हेडमास्टर होते थे। ठीक। उन्होंने उनसे कहा कि हमें इस बात से कोई एतराज नहीं है कि अगर आपके पास यहाँ साइंस की फैसिलिटी नहीं है बिल्कुल, तो हम आपको नहीं, तो हम बच्चों को किसी दूसरी जगह, लेकिन आप एक काम करो कि ये क्यों दे रहे हो कि जो गांव से बच्चे आए या जो आपके स्कूल में बच्चे पहले थे, आप कहते हैं साइंस हम उनको देंगे तो इनको नहीं देंगे। वहां पे हमारे एक उस्ताद मोहतरम होते थे जनाब बशीर साहब, वो पर्सन हमें खुद पढ़ाते थे। जब ये बात उन तक गई तो उन्होंने कहा नहीं इसका एक हाल है, वो हमारे साथ उस भट्ट साहब के पास गए। ठीक। उन्होंने कहा कि आप इन बच्चों का टेस्ट ले लो, इसमें से जो इस रिटन टेस्ट को क्वालिफाई करेगा, मेरिट क्वालिफाई करेगा, बिल्कुल, को साइंस दे दो, जो क्वालिफाई नहीं करेगा तो उनको पर्सन दे दो। उन्होंने कहा जी हम टेस्ट अभी लेंगे। कुछ हुआ टेस्ट वेस्ट, तो अल्लाह का फजल के हम अपने घर के जो 2 लोग थे, मैं और मेरा एक कजन डॉक्टर है, वो रिटायर हो गया है। क्योंकि मेरे एक डॉक्टर सुपरिटेंडेंट साहब जो आज भी यहाँ पे हैं, डॉक्टर नजीर चौधरी, वो मेरे कजन है, वो हमसे एक क्लास में आगे थे। ठीक ठीक ठीक। तो वो एक क्लास हमसे आगे थे। हमको भी जब साइंस मिल गई तो फिर हम पढ़ने लगे। अच्छा अच्छा, क्वालिफाई हो गया, क्वालिफाई हो गया, अल्लाह ने इज्जत रखी। तो हुआ ये कि हम गर्मियों के महीनों में ना, क्योंकि हम गांव के लोग हैं, माल मवेशी लेके हमारे जो पेरेंट्स हैं वो डोकू में चले जाते थे। तो मुझे अभी भी याद है कि हिस्ट्री ज्योग्राफिया की जो किताब थी उसके ऊपर जो जिल्द की हुई थी, वो किताब लेके उस गर्मियों के मौसम में जहां हम लोग रहते हैं ना, वो उसके अंदर रख दी, उसके अंदर। तो उसमें वहां जो लकड़ियां जलती थी वो ये दियार बियार की लकड़ियां होती थी, वो बड़ा स्टिकी सा माहौल होता था। वो किताब हमने खोली नहीं थी। जब हम स्कूल में वापस गए तो मैं ऐसे फ्रंट डेस्क पे बैठा हुआ था, तो हमारे एक उस्ताद मोहतरम होते थे नजीर साहब, तो उन्होंने कहा किताब लाओ। जब मैंने वो किताब दी, खुली नहीं, तो वो किताब मारी मेरे मुंह में, क्या तुझे 2 महीने में ये टाइम नहीं लगा कि तू किताब को कभी खोल सकता था। फिर हम पत्थरों पे बैठते थे, उनको नाम, फिर हमारे वेदलाल भट्ट साहब जो हेडमास्टर थे, उन्होंने पत्थरों पे बैठ के पढ़ने में फिर एक ग्राउंड बनाया वहां पे। हमारी आधा घंटा हम सब लोगों की ड्यूटी लगती थी कि हर आदमी वो नाले से पत्थर लाएगा। और उसकी फिलिंग करते थे। वो दौर भी देखा। फिर डेस्क पे बैठना स्टार्ट किया हम लोगों ने 10th क्लास में। क्या बात है। वो दौर भी देखा। हुआ ये कि मैं रिगार्ड देना चाहूंगा एंड आई सल्यूट के हमारे उस वक्त के वहां के जो हेडमास्टर थे वो सोपुर के रहने वाले थे।
देवलाल भट्ट उनका नाम था। तो हम गांव के लोग थे, उन्होंने कहा नहीं, गांव के लोगों के लिए नशोनुमा के लिए उन्होंने हमें 0 पीरियड पढ़ाते थे वो, क्योंकि हमारे पास कोई ट्यूशन विशन के लिए पैसे वैसे तो होते नहीं थे। जी। तो हमें ये भी नहीं पता लगा कि ये 0 पीरियड क्या होता है। वो जिस घर में रहते थे उसी घर के अपने कमरे में बैठा के या स्कूल का कमरा खड़वा के 9 से 10 तक उन्होंने कहा कि ये जो 10th क्लास के बच्चे हैं, जो साइंस वाले बच्चे, वो हमें खुद पढ़ाते थे। अच्छा। और वो हर सब्जेक्ट पढ़ाते थे। जब हम उस फेज से निकले, फिर जब 1980 में हम लोगों ने मैट्रिक का एग्जाम दिया, तो उस वक्त जो रिजल्ट आता था वो रेडियो पे आता था। क्या बात है जी। मैं, मेरे एक दोस्त थे जनाब गनी साहब, उनकी सिस्टर जो थी वो टीचर थी, वो हमारी सीनियर भी थी। तो अब हमें ये डर था कि कैसे होगा, तो रेडियो पे जब रिजल्ट आता तो हम उस फमनानार स्कूल में चले गए। वहां पे गनी साहब, मैं, वो उनकी सिस्टर, किसी के घर से एक रेडियो मंगाया, उसमें सुनने लगे। तो मुझे आज भी याद है कि मेरा जो रोल नंबर था वो 5573 था। आपकी याददाश्त बहुत है। तो माशाअल्लाह। वो नंबर हम सुनते रहे, पहले तो हमारे दिल की धड़कन थी, लेकिन रोल नंबर लिख के रखे हुए थे उस मैडम जी ने, तो वो टिक कर रहे थे कि किसका रोल नंबर बोला, किसका नहीं बोला। तो कुदरती जो हम 3 लोग उधर वहां सुन रहे थे, हम तीनों पास हो गए। माशाअल्लाह। मेरे एक कजन थे वो पास हो गए, लेकिन वहां मौजूद नहीं थे। अच्छा। फिर उसके बाद वहां से मेंढर से हमने सुरनकोट हायर सेकेंडरी का रुख किया, जहां हमने 11th क्लास में एडमिशन लिया। हमारे घर से अगर गाड़ी के पास से जाएं तो, क्योंकि 1 किलोमीटर तो मुझे पहले ही पैदल जाना पड़ता था, वहां से जो गाड़ी जाती थी वहां से 14 किलोमीटर है। लेकिन हमने कभी भी वो जो 11th 12th का हमारा जो फेज था, हमने कभी भी गाड़ी का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि रिसोर्सेज नहीं थे। हम सुबह घर से चाय पी के निकलते थे, पैदल जाते थे शॉर्टकट 8 किलोमीटर, ठीक। और रास्ते में वो रटा लगा के सवाल भी याद करते थे कि क्लास में मार पड़नी है। जी। मुझे भी याद है कि रास्ते के बीच में एक जगह है, वहां पे किसी ने, क्या मिथ है उसके पीछे नहीं, तो कहा ये पत्थर यहाँ हम डाल के जाएंगे कि आज स्कूल में मार ना पड़े। तो वो पत्थरों का इतना एक बड़ा अंबार हो गया था कि जब कहीं बाद में, जब अभी हम नौकरी में लग गए थे, हम देखते थे कि PWD वाले ने ट्रकों के हिसाब से उठा के वो पत्थर जो थे वो सारे के सारे सड़क में फिलिंग कर दी उसको। फिर हम वापस आते थे, रास्ते में अगर कुछ 4-5 लोग जो वापस आए, वहां से कभी किसी दुकान से कुछ लेना खाना, ऐसा उन दिनों में होता क्या था, यही मिठाई या गुड़ या फिर वैसी चीजें, और तो कुछ मिलता नहीं था। बिस्कुट, चिनार का बिस्कुट आता था। अच्छा। फिर हम पढ़ते थे, वहां पर भी मोस्टली हमें अच्छे उस्ताद मिले। एक राजदान साहब थे, वो हमें ज़ुआलॉजी पढ़ाते थे। गणपति दास थे, वो जम्मू के, वो हमें केमिस्ट्री पढ़ाते थे। तो हम लोगों का कोई 12-14 लोगों का बैच था। एक बार क्या हुआ कि हमारे क्लास फेलो हैं, वो मेरे डिपार्टमेंट से अभी रिटायर हो गए, उनका नाम जीनत ज़हूर मनाज था। उनकी दादी मर गई, तो हम लोगों ने जो पेपर दिए थे, तो वो पेपर, उसका पेपर नहीं हुआ था। तो मास्टर ने कहा कि अब जो लड़के एग्जाम में रह गए, इनका पेपर नहीं लिया जाएगा। तो हमारे साथ एक सुनील शर्मा दरावा सुरनकोट के हैं, हम सब ने वो पेपर छुपा एक दुकान पे बेचे और मूंगफलियां खाते। क्लास में जब वैसे लाइन लगी कि उन्होंने खड़ा कर लिया, भाई पेपर कहाँ है, मार्किंग हुई थी, सुनील के मुंह से निकल गया, क्योंकि मैं अपनी सिस्टर के घर गया, वो वहां रहते थे। जी। उसके घर से निकल गया, ये डॉक्टर तो हमारे साथ है जनाब, हमने जो मूंगफलियां खाई, हमने वो दूसरे कागज बेच के मूंगफलियां खाई। तो ये वाकया जब सुनने लगे तो हमारा एग्जाम, कुदरती बात है कि राजदान साहब को दोबारा लेना पड़ा। जब एग्जाम लिया तो हम सारे के सारे, वो जो सेशनल होते थे उसमें, इंटर पास हो गए। फिर उसके बाद क्या हुआ कि मैंने अपनी स्टडी के दौरान एग्रीकल्चर के लिए फॉर्म भरा। फॉर्म भरा तो मेरी सिलेक्शन यहाँ पे वर्ल्ड एग्रीकल्चर कॉलेज में हो। फिर 82 से लेके 86 तक मैंने यहाँ पे BSc एग्रीकल्चर की। तो खेल कूद के साथ साथ पढ़ाई भी थोड़ी बहुत ही करते थे। बिल्कुल। और खुशनसीबी ये रही कि उस वक्त उसी पीरियड के दौरान में मेरे जो बड़े दोनों भाई थे, उनकी पोस्टिंग भी बीच में यहाँ ही थी। और बीच में खेलते खेलते एक बार, क्योंकि मैं अपनी कॉलेज का एथलीट भी था, माशाअल्लाह, फिर इंटर यूनिवर्सिटी हम गए रेस दौड़ने के लिए। तो मुझे वाकया याद है कि जब मेरी फर्स्ट पोजीशन वहां पे कॉलेज में आई, वहां पे बॉर्डर में 2 राउंड लगाने थे, तो बहुत सारे हमारे जो कलीग्स हैं, आज भी हम दफ्तरों में बैठ के इस बात को याद करते हैं कि वो अंडर शर्ट वो कैसे पसीने से भीगी हुई थी, फिर वो ट्रीट लेना, कैंटीन में जाना, लोगों ने, हमारे जो क्लास फेलो थे, चाहे उसमें लड़के थे या लड़कियां थे, वहां चाय पिलानी, हमारे जो प्रोफेसर साहिबान होते थे। मुझे अभी भी याद है कि हमारे एक GM खान प्रिंसिपल होते थे उस वक्त, मेरे एक दोस्त हैं अशरफ साहब, वो जॉइंट डायरेक्टर रिटायर हुए हैं। तो एक बार हम दोनों जा रहे थे, तो खान साहब ने वो उंगलियां हमारे अशरफ के पेट पे ऐसे मारी, कहा देख तुम्हारे साथ तुम्हारा दोस्त चल रहा है, ये सीधा चलता है, तू क्यों ऐसे उड़ा के चलता है। फिर BSc एग्रीकल्चर करने के बाद 86 में मैंने डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर ज्वाइन किया। बहुत खूब, बहुत खूबसूरत खुशबख्ती हमारी
اداری کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اتنا مزہ ابھی ہمیں آ رہا ہے آپ کی باتیں سنتے ہوئے. آپ کے جو ہے ادارے کی بات ہم کریں گے, ڈپارٹمنٹ کی بات کریں گے, تفصیلاً وہ بھی جانیں گے آپ سے. لیکن میں تابش کیا سوچ رہی تھی ان کی بات سے مجھے یاد آیا, یہ 10th مز ریڈیوز پر ایگزام یہ رزلٹ آسان بنا سکت ماحول آسان. آج ہمیں دیکھیں ہم کہاں پہنچ گئے. آج ہم پرسنٹیج کے لیے بچوں کو کتنا ٹارچر کرتے ہیں. تنویز کے حال آسان. خیر بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن ایک وقفے کے لیے رکنا پڑے گا. وقفے کے اس پر حاضر ہوتے ہیں اخبارات کی سرخیوں کے ساتھ. ہال مارک جیولری کی واحد جیولری دکان یو آر جیولرز. ہال مارک برانڈیڈ جیولری, عمدہ ڈیزائننگ اور گارنٹیڈ بیسٹ پرائز. تو یاد رکھیے یو آر جیولرز, شہری خاص نالے روڈ, قاضی قدل, سراف قدل, سری نگر. ملک کا نامور IVF سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے, تشریف لائیے وردان IVF سینٹر, مگر ملباغ, سری نگر. فار اپائنٹمنٹ کال 9814-021-991. استقبال آپ کا ایک بار پھر سے. گڈ مارننگ JNK میں ہماری خوش بختی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر چودھری محمد اقبال صاحب. اس سے بات چیت جاری رہے گی, لیکن اس سے پہلے آپ تک پہنچائیں گے آج کے اخبارات کی سرخیاں. میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے, اس سے خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے. اننت ناگ میں IOCL کے LPG بوٹلنگ پلانٹ کا افتتاح. لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا کی جہلم آئل کارپوریشن اور علاقے کے لوگوں کو مبارکباد. پلانٹ میں یومیہ 3240 سلنڈر فراہم کرنے کی صلاحیت ہے. جی انگریزی اخبار میرے پاس ناظرین, اس سے 2 سرخیاں آپ تک پہنچاتے چلیں. یونین MOS ریویوز ڈیولپمنٹل سینیریو ان پلوامہ. اسی اخبار سے یہ بات سامنے آئی ہے. یونین MOS فار ایجوکیشن انٹریکٹس ود DDCs, BDCs, ادر PRIs آف کنگن. جی اردو روزنامہ میرے پاس, اس سے 2 خبریں آپ تک پہنچانا چاہیں گے. پہلی خبر 1 نومبر سے برف باری کا امکان. مہینے کے پہلے 10 دنوں میں 3 مرتبہ مغربی ہوائیں جموں کشمیر پر اثر انداز ہوں گی. محکمہ موسمیات کی ماہرین کی جانب سے باغ مالکان اور کسانوں کے لیے ایڈوائزری جاری. اور اسی اخبار سے ایک اور سرخی, یونیورسٹیوں کے معاملات میں سرکار کی طرف سے اہم ترمیمات. اب وائس چانسلر سرکار کے سامنے جواب دہ بنائے جائیں. جی ڈائریکٹر ایگریکلچر ہمارے ساتھ آج موجود ہے اور ان کے کام کی گواہی یہ اردو اخبار دے رہا ہے. بات سامنے آئی ہے, ڈائریکٹر زراعت کشمیر نے زعفران چننے کے کام کا جائزہ لیا. اس حوالے سے بھی ہم آپ سے بات ضرور کریں گے. اس اخبار سے اور ایک بات سامنے آئی ہے, خود غرض افراد جیل ولر کی راضی کو ہڑپنے میں مہو. جی آخری انگریزی روزنامہ میرے پاس, اور اس میں وی دا پیپل کے عنوان کے تحت خبر شائع ہوئی ہے. ہیونگ پلیڈ کنسٹرکٹیو رول ان ڈیولپمنٹ دے ڈیزرو ڈیو اٹینشن اینڈ ریزولوشن آف دیئر پرابلمز ان JKUT. جی ہر ایک شخص آج کل ذرا پریشان ہے, پاور چھن آسان کی یہ شکایت اکثر آج کل موصول سپدان. اسی حوالے سے یہ بات سامنے آئی ہے, کٹوتی شیڈول 10 نومبر کے بعد جاری ہونے کا امکان. بہتر بجلی سپلائی کے لیے پیڑوں کی شاخ تراشی اور دیگر کام شروع. چیف انجینئر ہمارے ساتھ آج شو کی زینت بڑھا رہے ہیں محمد اقبال صاحب, چودھری محمد اقبال صاحب, جو کہ زراعت کے ڈائریکٹر ہیں, اور میں چاہوں گی تابش سلسلے گفتگو کو آگے بڑھائیں. جی اقبال صاحب, چونکہ ماشاءاللہ آپ اس وقت ایگریکلچر کو لیڈ کر رہے ہیں, کشمیر ڈویژن کے ڈائریکٹر ایگریکلچر, اور ہم ایگریکلچر کی بات نہ کریں تو بڑی ناانصافی ہوگی. تو ایک اوور ویو جنرلی آپ سے جاننا چاہیں گے, کیا کچھ ہو رہا ہے اس وقت محکمہ زراعت میں؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے جموں کشمیر جیسی جگہ میں ہم لوگوں کو جنم دیا. جی اور جموں کشمیر پہ سب سے بڑی عنایت اللہ تبارک تعالیٰ کی یہ ہے کہ یہاں کا جو اتنے بھی, چاہے ہمارا جموں ڈویژن ہو, کشمیر ڈویژن ہو, کہ جتنے بھی کلائمیٹک کنڈیشنز آل اوور دا ورلڈ ہوتی ہیں وہ تینوں کی تینوں ہمارے یہاں UT آف جموں کشمیر میں ہیں. اگر ہم کٹھوا سانبا سے لے کے جموں تک پہنچے تو ایک قسم کی کلائمیٹ ہے. اس کے بعد پونچھ راجوری جائیں تو وہاں پہ انٹرمیڈیٹ وہاں پہ دوسری ہے, پھر چناب ویلی چل جائیں, اور پھر ہم جوار ٹنل کو جب کراس کر کے سیدھا ہم کپواڑہ تک پہنچے تو ہمارے پاس ایک ٹیمپریٹ کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں. اس کے بعد اوڑی اور جو ہمارا ٹانگ ڈار کا علاقہ ہے وہ بھی پونچھ راجوری کے ساتھ جو ملتا ہے, وہاں پہ بھی کلائمیٹک کنڈیشن دوسری طریقے کی ہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جتنا خوبصورت جموں کشمیر کو بنایا, اتنی خوبصورت جو ہم لوگوں کے اوپر عنایت اس کی ہوئی کہ کلائمیٹ بھی یہاں کی بہت اچھی ہے, کافی خوش قسمت. اور یہاں پہ ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹر کا جو سکوپ ہے
وہ اتنا ہے کہ اتنا شاید دوسری کسی جگہ پہ نہ ہو. اوکے. آج کی ڈیٹ میں اگر ہم دیکھیں تو آج آپ دیکھ لیں کہ ایگریکلچر کے بیچ میں ہمارے پاس، کیونکہ کشمیر کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ لوگوں کا اسٹیپل فوڈ جو ہے وہ پیڈی ہے. بالکل. اور ہماری زمین اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنی زرخیز اچھی زمین دی ہے کہ ہماری زمین سے ہم 1 ہیکٹر سے 80 کوئنٹل پیڈی جو ہے ہارویسٹ کر سکتے ہیں، جس میں جیسے میں ذکر کروں گا کہ SR4 کی جو ویرائٹی ہماری یونیورسٹی جو نئی ویرائٹی نکالی ہے، اور جو ہمارے کسان اس کاشتکاری کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ اتنے محنت کش ہیں کہ اس وقت بھی ہمارا 74 کوئنٹل کے حساب سے ہم لوگوں کی جو کراپ کٹ ہے وہ آ رہی ہے. یہ میں نے صرف ایک پیڈی کی بات کی. اوکے. اس کے بعد اب دوسری جگہ چلے جائیں، ہم کشمیر کے اندر جس قسم کی ویجیٹیبلز ہمارے یہاں پہ اگتی ہیں، اور کشمیر کے اندر جتنے بھی ہمارے یہاں پہ گھر ہیں، گاؤں میں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں، آپ نے دیکھا کہ آپ کے برس سے بھی پہلے آپ نے بھی جب ہوش ہوا سنبھالا ہوگا کہ ہر گھر کے پاس ایک کچن گارڈن ہوتا ہے. بالکل. اس سے یہ چیز عیاں ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں کے لوگوں کا شعور جو ہے وہ کتنا بڑا ہے، کتنا زیادہ ہے. سبزیوں کی کاشت کے لیے یہاں پہ بہت بڑا سکوپ ہے، سپائسز کے لحاظ سے یہاں پہ بہت بڑا سکوپ ہے، آئل سیڈ کے لحاظ سے یہاں پہ بہت بڑا سکوپ ہے. اور دیکھیے ہم ایک بات کریں کہ جس دنوں میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ان دنوں میں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے پورے ملک کے اندر ہماری جموں کشمیر میں ڈسٹرکٹ پلوامہ اور سری نگر کا کچھ پارٹ ویسا اور کچھ ایریا پہلے جو بڈگام کا تھا کہ یہاں پہ 550 سال کی ایک ہسٹری ہے ہمارے پاس کہ سیفران یہاں اگتا ہے، جو کہ ملک کے کسی دوسری جگہ پہ نہیں اگتا ہے، جو بالکل ہماری جگہ کی منفرد بنا دیتا ہے. ایک منفرد بنا دیتا ہے کہ یہ ہمارے کریواز کے جس کے بیچ میں سے جو دنیا کی سب سے کاسٹلیسٹ اسپائس ہے وہ پیدا ہوتی ہے یہاں سے. اب پیدا تو ہوتی ہے لیکن گورنمنٹ بھی کوشش کرتی ہے کہ ان کسانوں کو کسانی کے ساتھ جوڑا جائے، اور اس کو جوڑنے کے لیے مختلف وقتوں پہ مختلف اقدامات بھی کیے جاتے ہیں. لیکن سب سے بڑا جو اس چیز کے لیے ڈیزرو کرتا ہے کہ ہمارا کسان، یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر کا کسان، اور بالخصوص جو کشمیر کا کسان ہے، وہ اتنا شعور رکھتا ہے کہ وہ ریسٹ آف دا کنٹری کے لیے ایک رول ماڈل ہے. میں اس چیز کا ذکر بھی کروں گا. آپ دیکھتے ہیں کہ جتنا سب سے بہترین قسم کا جو ایپل ہے وہ ہماری یو ٹی آف جموں کشمیر میں ہمارے پاس ہوتا ہے. ڈائیورس کلائمیٹک کے لحاظ سے جموں ڈویژن میں آپ چلے جاؤ تو کتنے فروٹس ہوتے ہیں. پونچھ رجوری کے بیچ میں چلے جاؤ تو الگ قسم کے ہیں، ٹانگ ڈھار میں چلے جاؤ تو الگ قسم کے فروٹس ہیں، جیسے والنٹ ہے. سب سے بہترین قسم کا والنٹ جو ہے وہ ہم یہاں پہ گرو کرتے ہیں، پیکا نٹ ہم یہاں پہ گرو کرتے ہیں. میں کس چیز کا ذکر کروں، آج بھی ہمارا جو گریس اور تلیر کا جو علاقہ ہے، آج بھی ہمارے لوگ جو ہیں وہاں پہ آرگینک کلٹیویشن ہوتی ہے، جبکہ دنیا کیمیکل کے دور سے، گرین ریولیوشن کا دور بھی ہم نے دیکھا، کیمیکل ریولیوشن بھی ہم لوگوں نے دیکھا، واپس پھر کس پہ آ رہے ہیں. لیکن ہمارے لوگوں کے اندر یہ شعور ہے کہ وہ خود یہ چیزیں کرنا چاہتے ہیں اور ایک رول ماڈل ہیں، کیونکہ یہ ایک ویسا سبجیکٹ ہے ایگریکلچر اینڈ رائس سیکٹر کا. آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو بھیڑ بکریاں جس قسم کے لوگ پالتے ہیں، جی ہمارا جو سسٹم ہے کہ لاور بیلٹ سے لوگ مائگریشن کر کے گرمیوں میں کہاں پہ جاتے ہیں، پاسچرز میں اس چیز کا کیسے استعمال کرتے ہیں، وہاں سے جو دودھ ملتا ہے، وہاں سے جو لوگوں کے کھانے کے لیے جو میٹ ملتا ہے، اگر آپ ان کی ویلیو دیکھ لیں تو یہ چیزیں ساری اسیس کرنے کے لیے ایک بہت بڑا سپیس چاہیے اس چیز کے لیے. میں صرف اپنے ڈومین کی بات کروں گا. یہ جان کے ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ جس وقت ہم خریف کے دوران میں آتے ہیں کہ ہمارے پاس یہاں پہ پیڈی کی کراپ، کیونکہ دیکھیے یہ پیڈی کی کراپ جو ہے اس کی واٹر ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہے. بالکل. مکی کی کراپ، اور پچھلے 2-3 سال سے ہمارے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کے جو ہمارے پریڈیسیسر لوگ تھے، ایک چیز کا انٹروڈکس کیا گیا کہ سویٹ کارن انٹروڈیوس کیا گیا کہ سب سے بہترین کوالٹی کا سویٹ کارن جو ہے وہ کشمیر میں بنتا ہے. جب 2019 کے بیچ میں اس چیز کو فرسٹ ٹائم کشمیر میں لگایا گیا تو بڑے پیمانے پر لوگوں نے اس کو قبول کیا، اور اس کے لیے پھر مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم پرووائڈ کیے گئے. اور جس وقت لوگوں نے اس کے ٹیسٹ کو دیکھا تو لوگوں کو لگا کہ کچھ نہ کچھ کشمیر کی جو کلائمیٹک کنڈیشن میں اگ سکتا ہے. اس کے بعد ہم دیکھ لیں کہ ہمارے یہاں کی راجماش، ہمارے یہاں کا زیرہ، مطلب میں دور دراز کی بات اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ گریز جیسے علاقوں میں چلے جاؤ تو اللہ نے ہم لوگوں کو کیسے ذخیرے سے محفوظ رکھا ہے کہ جو زیرہ ہمارے وہاں پہ ہوتا ہے وہ ہمارے کنٹری میں اپنی نوعیت کا ایک الگ سے چیز ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو دور دراز کے علاقوں میں ہیں. جی صحیح. اس ذخیرے کو ہم خود بھی اب نقصان ذرا پہنچانے لگے ہیں. جو اربنائزیشن کا کانسیپٹ آ گیا ہے، جو لینڈ ہولڈنگ کا جو سائز ڈراپ ہو گیا ہے، ایگریکلچرل لینڈ کو ہم شفٹ کرتے ہیں، یہ چیلنج کو آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں اور لوگوں میں آپ کیسے بیداری پیدا کرتے ہیں؟ یہ ریوائول کا کیا معاملہ رہتا ہے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ یہ جو سوال آپ نے مجھ سے کیا، یہ ہماری ثقافت کے لیے، ہماری پہچان کے لیے یہ ایک بڑا مشکل سوال ہے.
लेकिन हर डिपार्टमेंट का एक अलग डोमेन है। ठीक। जैसे डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है, हम लोगों को जो यूनिवर्सिटी की या नेशनल लेवल पे जो रिसर्च होती है और जिस रिसर्च की फिटमेंट जो है वो हमारी क्लाइमेटिक कंडीशंस में होती है। मैं यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहा हूँ, मैं खाली कश्मीर की बात नहीं कर रहा हूँ। उसको वहां तक ले जाने के लिए हमारा रोल जो है वो एक्सटेंशन का है, वो हम करते हैं। जहां तक आपने बात की और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, हम देख रहे हैं कि आबादी बढ़ रही है। और अगर हम कंपेयर करेंगे आज से 20 साल 25 साल या 50 साल पहले जो हमारी एवरेज प्रोडक्टिविटी थी किसी भी चीज की, आप देख लें, चाहे वो एग्रीकल्चर क्रॉप्स हो, हार्टिकल्चर क्रॉप्स हो, वो कितनी लो थी, आज जो है वो किस लेवल पे पहुंची। हमने उस फेज को तो पूरा किया, लेकिन जहां तक आबादी बढ़ने के साथ साथ जो लैंड कम हो रही है, ये मैटर ऑफ कंसर्न है। बिल्कुल, ये हम सब के लिए अलमिया फिक्रिया है। और हमारे पास एक चैलेंज ये नहीं है, हमारे पास दूसरा चैलेंज ये भी है कि जब हम ग्लोबल वार्मिंग की तरफ जाते हैं तो हमें अपने इस इकोसिस्टम के बीच में क्रॉपिंग रोटेशंस को वैसा रखना है कि जिसके लिहाज से उस क्रॉप की फिटमेंट हो। हमारे पास सप्लीमेंट्री प्लान क्या होना चाहिए। जैसे मान लेते हैं, इस साल का मैं जिक्र करूंगा कि पिछले साल जो बर्फबारी कम हुई तो हमारा जो खरीफ का सीजन था ये एडवांसमेंट में आ गया। ट्रू। और अप्रैल और मई के महीने में जब बारिशें कम होने लगी तो हमारे पास एक फिक्र था कि यूनिवर्सिटी और डिपार्टमेंट का एक एम रोल बनता था कि हम किसानों के लिए सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस कैसा कौन सा प्लान लेके जाएं। हमने किसानों के साथ बात की, हमने उनके लिए प्लान बनाया कि जहां पे वाटर की कमी आएगी वहां पे हम वो क्रॉप्स लगाएंगे जिनकी वाटर रिक्वायरमेंट जो है कम है। और बहुत सारा एरिया, जैसे हम बीज बेड़ा चले जाएं या दूसरे अनंतनाग के दूर दराज इलाके, कपवाड़ा के इलाके, इसके गांधरबल के इलाके, वहां पे बहुत सारी जगहों पर हमने पैडी की वजह लोगों को कहा कि मक्की की फसल लगाएंगे क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट कम थी। लेकिन अल्लाह का ये करना था कि फिर जून जुलाई के महीने में जहां पे 120 या 25 mm बारिश हुआ करती थी उससे डबल बारिश होगी जी। और पैडी की प्रोडक्टिव जो थी इतनी बेहतरीन क्रॉप होगी क्योंकि कुदरत तो साथ देती है, लेकिन हम लोगों को भी अपने आपको इस बात के लिए बराबर तैयार करके रखना है कि अगर प्रेजेंट सिनेरियो में जो सिस्टम चल रहा है अगर उसके एडवर्स को क्लाइमेटिक कंडीशन फेवर नहीं करती हैं, क्योंकि हमारा किसान जो है वो हमारी बैकबोन है। हमारा किसान जो है वो मेहनत करता है, बिल्कुल, वो 24 घंटे फील्ड में होता है। और मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के किसानों को कि जो कोविड के नामसाइल हालात आए इस दौरान में हमारा किसान जो था उसने कोविड को नहीं देखा, उसने हम लोगों के लिए रोजी रोटी के संबंध के लिए वो अपने खेतों में लगातार काम करते रहे। लेकिन मैं यहां फख्र से ये बात भी कहना चाहूंगा कि हमने भी कोशिश की कि किसान की दहलीज तक वो सीड कैसे पहुंचे। किसी जगह फर्टिलाइजर की कमी ना आ पाए, किसी जगह से स्पोरिश जो चीजें हैं जो यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर में आती थी उनको रोकने के लिए भी हम लोगों ने कोशिश की। लेकिन ये तभी हो पाया कि जिस वक्त किसान, डिपार्टमेंट और सोसाइटी के जो लोग, जो शऊर रखने वाले लोग थे, वक्तन फवक्तन वो लोग हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करते रहे, राय देते रहे और हम सब समाज को इकट्ठा लेके चले। और किसी जगह से भी यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर में इस कोविड के नामसाइल हालात में भी ज़राअत के शोबे को कोई भी नुकसान जो था वो नहीं आया। हर देखो मान लो बहुत सारे पहलू पे बात हुई, लेकिन तजारत जो थी हमारा किसान जो था किसानी के साथ जुड़ा रहा। हमने इस बात को सोचा ही नहीं। और बहुत सारे हमारे लोग थे जिन्होंने घरों में खुद सीडलिंग तैयार करके, खुद सीड तैयार करके पड़ोसी में दिए। और जो सबसे बड़ी सक्सेस स्टोरी यहां पे बनी कि इस दौरान में जब लोग घरों के अंदर रहते थे तो लोगों ने शहर के अंदर अर्बन एरियाज के बीच में जो किचन गार्डनिंग के मॉडल को अपने घरों में अडॉप्ट किया और इस कोविड के दौरान में फ्रेश वेजिटेबल को प्रोड्यूस करके अपने घरों में इस्तेमाल किया। इस लिहाज से शहर के लोग भी इस मुहिम में जुड़े, मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। बिल्कुल चौधरी साहब, और एग्रीकल्चर को तो कहा ही जाता है इट इज दी बैकबोन ऑफ द इकोनॉमी। और जब हम एग्रीकल्चर के हवाले से बात करते हैं हम ये चीज रियलाइज नहीं करते कि हर कोई शख्स खा वो एग्रीकल्चर के साथ वाबस्ता हो या ना हो, किसी न किसी तरीके से डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर पर ही। बहरहाल और भी कुछ बात है जिसके साथ हम आपसे वो डिस्कस करेंगे, लेकिन हमें एक वक्फे के लिए रुकना पड़ेगा। नाज़रीन, रुकते एक वक्फे के लिए और वक्फे के उस पर हमारे मेहमान से बातचीत जारी रहेगी। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। वुचतो महरिन सन क्या शूबान, UR ज्वेलर्स शूब लागान। UR ज्वेलर्स ये हॉलमार्क सन ब्रांडेड ज्वेलरी लेटेस्ट डिजाइन अलावा गारंटेड बेस्ट कीमतस पर दस्तयाब छे। तशरीफ अनियो UR ज्वेलर्स, शाह खास, गैद कदल, शराब कदल, श्रीनगर। फरमा है चौधरी मोहम्मद इकबाल जो कि डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर
اقبال صاحب، ہم نے جب سرخیاں اپنے ناظرین تک پہنچائے تو ایک خبر آپ کے حوالے سے بھی شائع ہوئی تھی کہ وہ ڈاکٹر جو زراعت ہے انہوں نے سیفران چننے کا کام کیا. یہ سیفران چننے پرٹیکولرلی اباؤٹ دی آتھینٹیکیشن آف سیفران جو ہمیں ہمارے جو وادی کشمیر کو بالکل منفرد بنا دیتی ہے باقی جگہوں سے، اس کی آتھینٹیکیشن کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے اور اس کی اویئرنیس کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل سے 2010 کے جو اعداد و شمار ہیں تقریباً 3700 ہیکٹر ایریا تھا جس میں کشمیر میں، اور کچھ میں سے 50 ہیکٹر ایریا تھا کشتواڑ میں بھی تھا. جی. سیفران کو ریوائیو کرنے کے لیے گورنمنٹ نے کوشش کی. اوکے. لیکن جیسا کہ پروگرام کے بیچ میں آپ لوگوں نے بتایا کہ اربنائزیشن ہو رہی ہے، بہت سارا جو ایریا تھا وہ کنورٹ ہو رہا ہے. ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ یہ جو ہماری ہیریٹیج کراپ ہے اس کا ایریا جو ہے وہ محفوظ رہے، کیونکہ ہمارا کام ایکسٹینشن ہے، اس کے لیے ہم لگاتار کوششیں کر رہے ہیں. اور ابھی بہت ساری جو چیزیں ہیں ان کو کرنے کی ضرورت ہے. میں بتانا چاہوں کہ اس ہیریٹیج کراپ کو بچانے کے لیے اس بار یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر نے ایک مہم کا آغاز کیا ہے کہ ایک ہولسٹک ڈاکومنٹ جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ کا بنا ہے ایگریکلچر الائے سیکٹر کے لیے. اور اس کے بیچ میں سیفران کو ایک اسپیشل پلیس دی گئی ہے کہ وہ کون سے علاقہ جات ہیں یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر کے کہ جہاں پہ ڈیفرنٹ لیول پہ یونیورسٹی نے ٹرائل لگا اور سیفران اور کہیں کہیں اور ہو سکتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو ایریا ہمارے پاس ہے اس کو تو محفوظ کریں، لیکن یہ اکیلا میں محفوظ نہیں کر سکتا یا ہم 2 لوگ اسٹڈی میں بیٹھ کے نہیں کر سکتے. یہ سوسائٹی کے ہر آدمی کا فرض بنتا ہے کہ ہم لوگوں کے بیچ میں، اور لوگ کرتے ہیں، لوگ ہمارے ساتھ چلتے ہیں، لوگ ہماری مدد کرتے ہیں. مجھے لمحہ فکریہ اتنا آ گیا کہ جب پچھلے دنوں میں 15 یا 20 دن کا ایک ڈرائی اسپیل تھا تو بیچ میں جہاں پہ بھی سیفران گروئنگ کا جو ایریا تھا اس کے بیچ میں کرسٹ فارمیشن ہوگی. ہمارے فائنینشیل کمشنر صاحب کو میں لے کے پورے ان کھیتوں کے بیچ میں، چاہے سری نگر کا جو ایریا ہو چاہے پلوامہ کا جو ایریا ہو، ہم وہاں پہ گئے، ہم نے کوشش کی. اور جس وقت میڈیا حضرات ہمیں پوچھا کہ کیا ہو سکتا ہے تو ہم نے کہا کہ اگر 20 تاریخ تک جو محکمہ موسمیات کی ایڈوائزری ہے کہ بارش ہونے والی ہے تو اگر نہیں ہوگا تو ہم اس میں اریگیشن کا پروگرام کریں گے. اور آج اللہ کے فضل سے جب ہم سیفران کے کھیتوں میں جاتے ہیں، یہ تو کل دن کی بات کر رہے ہیں، میں نے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کے تمام لوگوں کی مہم ہے اور میں نے اپنی زندگی کا ایک حصول بنایا ہے کہ میں صبح اللہ تبارک تعالیٰ اگر مجھے ہمت دے میں ہر دن کھیتوں میں جاتا ہوں. میں اپنا 6 سے لے کے 10 بجے تک جب ٹائم ہے تو کسان کے ساتھ انڈیویجولی، چاہے مجھے کوئی کسان اس کھیت میں ملے، میں وہاں سے فیڈ بیک لیتا ہوں اور اسی فیڈ بیک کو لے کے ہم کوشش کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس یہ پہنچایا جائے تاکہ کس طریقے سے ان لوگوں کا جو ایگریکلچر کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ کیسے جوڑا جائے. اور مجھے بتانے میں یہ فخر محسوس ہوتا ہے کہ لاسٹ ایئر ہم لوگوں نے ایک پہل کی کہ یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر کے جو پروڈکٹس ہیں وہ بیرون ملک کیسے جائیں. بیرون ریاست تو ہمارے جاتے ہیں یہاں سے، اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے. ہزاروں کے حساب سے ٹرک، لاکھ کروڑوں کے حساب سے ہمارے لوگوں کو ریونیو آتا ہے، لیکن لوگوں کو مشکلوں کا بھی سامنا آتا ہے. ان مشکلوں کا سامنا کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر چاق و چوبند ہے، لگاتار کام کر رہا ہے. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ اب خاص کر میں ذکر کرنا چاہوں گا اور شکر کرنا چاہوں گا اس پلیٹ فارم سے کہ جو پڑھے لکھے نوجوان بچے اور بچیاں ہیں آج ہمارے کنٹری کے لیے رول ماڈل وہ ہیں. جب یہاں پہ ایک ڈاکٹر منگلا رائے صاحب کی سربراہی میں ایک کمیشن بن گیا جس کے لیے کہ ہولسٹک ایک ڈاکومنٹ بن رہا تھا، جس وقت ہمارے بچے اور بچیوں نے اپنی سکسیس سٹوری ان کو بتائی تو انہوں نے کہا کہ کشمیر کا جو کسان ہے وہ ریسٹ آف دا کنٹری کے لیے ایک رول ماڈل ہے اور اسی پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں. آج انٹیگریٹڈ ماڈل کا کام ہو، مارکیٹنگ کا فیس ہو، پروڈکشن کا فیس ہو، ویلیو چین کا فیس ہو. آج اس طریقے کی ایگزاٹک اور آرگینک ویجیٹیبل کشمیر میں تیار ہوتی ہے، ہمارے کنٹری میں دوسری جگہ نہیں ہوتی ہے. دیکھو ہمارے پاس ایک اپرچونٹی ہے. اپرچونٹی کیا ہے کہ جس وقت سارے کنٹری کے اندر مونسون ہوتا ہے ہمارے یہاں پہ اس وقت اتنی ابنڈنٹ کوانٹٹی میں ایگریکلچر کا پروڈیوس ہوا ہے، چاہے وہ ویجیٹیبلز ہوں، چاہے اسپائسز ہوں، چاہے پلسز ہوں، اتنے تیار ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک ریڈی میڈ مارکیٹ ہے ایکسپورٹ کرنے کے لیے. ابھی آپ سیفران کی بات کر رہے تھے، اگر ہم صرف کنٹری کے سب سے پہلے ہم کو اپنی ریکوائرمنٹ پوری کرنی ہے. اپنی ریکوائرمنٹ پوری کرنے کے بعد ہمیں ود ان اسٹیٹ سوچنا ہے. اس کے بعد ہم بیرون ملک، جب ہمارے گھر کے اندر ریڈی میڈ مارکیٹ مل رہی ہے تو ہمیں اس کو کیپچر کرنا چاہیے. ہم لوگوں کو یہ اقدامات لینے چاہیے اور ہم لے رہے ہیں کہ ایک انٹیگریٹڈ اپروچ سے ہم لوگ کس طریقے سے ایگریکلچر اور لائف سیکٹر کو بڑھاوا دے. جی ڈائریکٹر صاحب، آپ کی بات موجود رہے. آپ کی بات سے میں ذرا یہ بات نکال پائی ہوں کہ آپ کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو آپ راغب کریں، لیکن سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ دور کیوں ہوئے؟ جب انہوں نے اپنے آبا و اجداد کے حالات دیکھے کہ وہ سال بھر محنت کرتے ہیں، پھر کبھی خدا نخواستہ ایسے حالات ہوتے ہیں، موسمی حالات ہوتے ہیں یا پھر ایسا کوئی بحران آتا ہے کووڈ کے جیسا کہ وہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے، وہ اس سے دور ہو جاتے ہیں. سرکار کیا کچھ کر رہی ہے؟ کیا کیا بیمہ جو ہم نے دیکھا ہے پی ایم بیمہ جی پالیسیز ہیں؟ دیکھیے کسان کسانی کے ساتھ لگاتار اس وقت جڑتا رہا. پہلا یہ ہے کہ ہماری اپنی ریکوائرمنٹ کیا ہے. ٹھیک.
آج بھی اگر ہم دیکھیں تو ہم جو پاپولیشن کا ٹوٹل جو ہمارا والیوم بنتا ہے، چاہے وہ اسٹل پاپولیشن ہو چاہے فلوٹنگ پاپولیشن ہو، اور کل ملا کے جو ہماری بیسک فوڈ ریکوائرمنٹ بنتی ہے، ہمارے پاس ایوریج سائز آف ہولڈنگ، کیونکہ 90% جو لوگ ہیں وہ اسمال اینڈ مارجنل فارمرز ہیں، رائٹ، اور اس اسمال اینڈ مارجنل فارمر کے پاس اگر ایوریج سائز آف ہولڈنگ جو ہے وہ 8 سے 10 کنال کا ہے، تو 5 لوگوں کی ایک ایوریج فیملی کو لے لیں تو اس کو اپنے سارے سال کا راشن پورا نہیں ہو سکتا ہے، ایک چیز کے لیے پورا نہیں ہو سکتا ہے۔ اب یہی ہے کہ یہ جو ماڈل ہیں، جو انٹیگریٹڈ ماڈل بن رہے ہیں، لوگ اڈاپٹ کر رہے ہیں کہ ویجیٹیبل کو گرو کریں، پولٹری کو ساتھ میں جوڑیں، اینیمل ہسبنڈری کو جوڑیں، شیپ کو جوڑیں، فش کو جوڑیں، ورمی کمپوسٹ کو کے یونٹس لگائے جائیں، تاکہ جہاں سے واپس ابھی آپ کیمیکل دور سے واپس آرگینک کی طرف آہستہ آہستہ سوئچ ہونا سٹارٹ کریں۔ تو ویلیو چین کو بڑھانا ہے، ویلیو چین کے ساتھ ساتھ مارکیٹ کو بڑھانا ہے۔ پہلے ہمارا جو کسان تھا وہ گرو کرتا تھا، لیکن اس کو اتنا اویئرنیس نہیں تھی کہ اس کی مارکیٹنگ میں کہاں کر پاؤں گا۔ میں 2 چیزوں کا ذکر کرنا چاہوں گا۔ مان لیتے ہیں جو ایگزاٹک ویجیٹیبلز ہمارے یہاں یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر اور خاص کر کشمیر میں پیدا ہوتی ہیں، وہ ہمارے کنٹری کے دوسری جگہ پر ان کی اویلیبلٹی نہیں ہے، وہ پہلے ہمارے کسان کو اتنا پتہ نہیں تھا۔ آج ہمارا پڑھا لکھا جو نوجوان ہے وہ اس چیز سے راغب ہے، اور مجھے فخر سے کہتا ہوں کہ چاہے وہ ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے میں جتنا نوجوان لوگ رول ادا کر رہے ہیں، اتنا شاید اس وقت میں کمی رہی ہوگی، لیکن ویسا نہیں ہے کہ میں یہاں بیٹھ کے 4 باتیں کروں تو اس سے سارا کام پورا ہو جائے گا۔ ہم سب سوسائٹی کو بیٹھ کے ایک ڈیسیجن، ہمارے اندر لیول آف جو کانفیڈنس ہے وہ بڑھانا ہے کہ کسان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھو، جو کسان ہے ہمارا، ہی از ون آف دا بیسٹ سائنٹسٹ۔ اس کو فیلڈ کے اندر جب وہ پریکٹیکلی کام کرتا ہے، اور جب میں اس کے پاس، میں کسان کے پاس سیکھنے کے لیے جاتا ہوں، میں یہاں سے بیٹھ کے یہ بات بولتا ہوں، میں جب کسان کے دہلیز پہ دستک دیتا ہوں، اور مجھے فخر ہوتا ہے یہ چیز محسوس کر کے کہ میں کسان سے 10 چیزیں سیکھ کے آتا ہوں۔ میں پرانے بزرگوں سے پوچھتا ہوں۔ میں 4 دن پہلے بانڈی پور کے ایک ویسے گاؤں میں، بٹھو گاؤں میں گیا، جہاں پہ شلاٹ جو ہے کشمیر کے جو سب سے ہمارا پران جو ہے جس کو بولتے ہیں، وازوان کے بیچ میں لگتا ہے، بے شک 1100 روپے کلو ہمارا وہاں کا کسان وہاں سے بیٹھ کے دلی کی مارکیٹ میں بیچ رہا ہے، اور میں سلوٹ کرتا ہوں ویسے لوگوں کو۔ اور ان لوگوں کے لیے ہم نے وہاں پہ جا کے ایک ایف پی او بنائی تاکہ وہ لوگ جو ہے اپنا کاروبار خود کر سکیں۔ یہ میں نے آپ کو ایک مثال اس لیے دی کہ یہ گاؤں جو ہے بانڈی پور کے 9,500 فیٹ کی ہائٹ کے اوپر ہے، وہاں بھی ہمارا جو کسان ہے اس کے پاس اویئرنیس ہے، اس کو ہمیں بتانا ہے۔ لیکن اگر ہم کسی چیز کو لگاتار ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں، لیکن اس زمین کی ہیلتھ کا بھی تو خیال رکھنا ہے۔ اگر ہم اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں، گرم پانی، ابھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں تو گرم پانی پی رہے ہیں، کوئی چائے پی رہا ہے، اس لیے کہ سردیوں سے بچنے کے لیے ہے۔ زمین کی ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے، کسان کو کسانی کے ساتھ جوڑ کے رکھنا ہے، تو اس کو کم شرح پہ کسی جگہ بینک سے لون لینا ہے، کسان کریڈٹ کارڈ بنانا ہے، پی ایم کسان کی جو قسط ہے جو 6,000 روپے سال کا کسانوں کے لیے آتا ہے، اس کے لیے کیا لوازمات کرنے ہیں وہ ایگریکلچر اینڈ ریونیو ڈپارٹمنٹ مل کے کریں گے۔ اس کے بعد کوشش یہ کرنی ہے کہ آج ہمارا نوجوان جو ہے وہ ایگریکلچر انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ فنڈ جو گورنمنٹ آف انڈیا نے رکھی ہے کہ کس طریقے سے بینکوں کے ساتھ ان کا رابطہ قائم کر کے وہ ان کو لون دلوایا جائے تاکہ بیک اینڈڈ سبسڈی کا وہ لوگ جو ہے وہ فائدہ لے سکیں۔ جی، اس حوالے سے ہمیں ذرا آگاہ کریں۔ ریسنٹلی جو ہم نے پی ایم صاحب کی طرف سے دیکھا کہ 12ویں قسط واگزار ہوئی تھی، یا پھر ہم ایسا بھی دیکھ سکتے ہیں کہ پی ایم فصل بیمہ یوجنا ہے، یہ ہمیں آگاہ کریں۔ دیکھیے 2 پہلو ہیں۔ جہاں تک پردھان منتری فصل بیمہ یوجنا کا سوال ہے، 2019 سے لگاتار ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر جب یہ اسکیم کی ریویپ ہوگی، جتنی بھی ہماری ایگریکلچر کراپس ہیں اس کے بیچ میں پردھان منتری فصل بیمہ یوجنا اسکیم کا مل گیا۔ ہماری یو ٹی آف جموں کشمیر میں 4 ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ یہ اسکیم اس وقت چل رہی ہے، 3 ڈسٹرکٹ جموں ڈویژن کے اور ہمارے کشمیر کا اننت ناگ ڈسٹرکٹ۔ جو باقی 16 کے 16 ڈسٹرکٹ ہیں اس کے لیے ہم لوگوں نے ٹینڈرنگ پروسیس کیا ہے اور وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ تو آنے والے وقتوں میں، کیونکہ کسان کسانی کے ساتھ جڑا رہتا ہے لیکن اس کو نقصان ہوتا ہے جب ہیل سٹارم ہوتا ہے، کسی جگہ ایسے ناگانی حالات آتے ہیں کہ کسان پھر کسانی کے ساتھ جڑنے سے متاثر ہوتا ہے۔ تو فصل بیمہ یوجنا کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر کی طرف سے ہمارے آنریبل ایل جی صاحب، چیف سیکرٹری صاحب، ہمارے جو فائنینشیل کمشنر صاحب ہیں، انہوں نے لگاتار کوشش کر کے ہم فصل بیمہ یوجنا کر رہے ہیں۔ جہاں تک پی ایم کسان کا سوال ہے، دیکھیے جس وقت یہ پی ایم کسان کی جو اسکیم سٹارٹ ہوگی تو جب اس کی اپلوڈنگ ہوگی اس کے اوپر تو ویسے لوگ مان لیتے ہیں گھر میں جو زمین ہے وہ پیرنٹس کے نام ہوتی ہے، ملٹی ڈائمینشن سے اس کی ویریفیکیشن سٹارٹ ہوگی۔ اس میں انکم ٹیکس دینے والے لوگ باہر ہو گئے، ملازم لوگ باہر ہو گئے، کوئی کسی بڑے ادارے کا انسٹیٹیوشن کا ہیڈ ہے وہ لوگ باہر ہو گئے، اور ایلیجبل لوگ جن کے نام پہ، دیکھو یہ ان لوگوں کو ملے گی کہ جن لوگوں کے نام پہ زمین ہے، اور زمین کا جو ریکارڈ ہے یہ کس کے پاس ہے؟ یہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے۔ ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر اپنا کام کر رہا ہے، اس نے کسان کریڈٹ کارڈ کے لیے جو ویریفیکیشن کرنی تھی کی، جو ہمارے نزدیک ترین کے سینٹر تھے وہاں پہ سی ایس سی سینٹر، وہاں سے جا کے ان لوگوں کی ویریفیکیشن کروائی، آدھار کارڈ کو لنک کروایا، لیکن جو لینڈ ریکارڈ کو اس کے ساتھ
बिल्ड करना है वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट का काम है, और वक्तन फवक्तन यूटी गवर्नमेंट जो है इस चीज के ऊपर लगातार कोशिश कर रही है कि ज्यादा से ज्यादा, देखिए 13.5 लाख फार्मिंग ऑपरेटिंग फैमिलीज यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, उसके बीच में से जो इलिजिबल इस लोग के लिए कितने हैं, जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट थी वो उस वक्त मिली 11 लाख लोगों को, लेकिन आज की तादाद में हम देखें तो वो लोग जो है वो कम हुई। देखो कम क्यों हुई, उसके बीच में जो मल्टी डायमेंशन से उस चीज की वेरिफिकेशन स्टार्ट हुई कि किसी किसी जगह से 3-3, 4-4 लोग जो थे एक फैमिली के वो ले रहे थे, लेकिन ऐसा तो होगा नहीं, क्योंकि कोई भी जो स्कीम है वो किसी गाइडलाइन के मुताबिक चलती है। और हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि वो आदमी जिसके नाम पर जमीन हो और वो इस किसान पीएम किसान किस्त से महरूम ना हो, क्योंकि जब किसी किसान के किट्टी में 6,000 रुपये आता है तो इमरजेंसी किसी वक्त उसको अच्छी किस्म का सीड खरीदना है, अच्छी किस्म का खाद खरीदना है, अच्छी किस्म की कभी जरूरत पड़े, हम तो कोशिश करते हैं कि उन चीजों का इस्तेमाल ना किया जाए केमिकल्स का, अगर कभी वैसे पड़े जब उसकी किट्टी में पैसा नहीं होगा। तो पीएम किसान का ये जो लॉन्च करने का था कि जैसे एक एटीएम है, ये वो एटीएम के पास गया, वहां से वो पैसे निकाले और इमरजेंसी में वो चीजें खरीद के लाया और उस चीज का इस्तेमाल किया, क्योंकि एग्रीकल्चर ऑपरेशन जो है ये किसी चीज का वेट नहीं करते, ये टाइम बाउंड ऑपरेशन है, खरीफ का खरीफ में होगा, रबी का रबी में होगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि हम रबी की बाली को खरीफ में लगाएंगे, क्योंकि एग्रीकल्चर इज द ओनली ऑपरेशन। हम खाना खाते वक्त कुछ डिले कर सकते हैं, लेकिन क्रॉप को ग्रो करते हुए डिले नहीं कर सकते। एक पुरानी कहावत है कि जिस वक्त आप सोइंग कर रहे हो, जमीन आपकी इतनी अच्छी तैयार होना चाहिए कि अगर कच्चा मिट्टी का बर्तन उसके बीच में डाला जाए तो वो टूटे नहीं, और अगर बैल जमीन में चल रहे हों, उसके जो कांधे के ऊपर बैल के जो सीड पड़ता है उसका और जो डायरेक्ट सीड जो है वो जमीन के अंदर पड़ता है, उसकी प्रोडक्टिविटी के बीच में फर्क आता है। दिस इज एग्रीकल्चर, दिस इज द नीड ऑफ द हावर, दैट इज टू बी कन्वर्टेड इनटू प्रैक्टिकल फेज। जी हमारे पास बहुत कम वक्त है इकबाल साहब, आपने इस बारे में बात की कि ये जब बाहर मानसून होता है हमारे पास एक एडवांटेज होती है कि हम ज्यादा प्रोड्यूस कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ मानसून नहीं होता है। इस हमारा जो एम होता है ज्यादा प्रोड्यूस करने का, इसमें एथिक्स का कितना रोल है? फॉर एग्जांपल आपने अभी इस बात का जिक्र किया कि हम फर्टिलाइजर्स यूज कर सकते हैं, हालांकि मैं ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना, कभी कभार हम इतने लालची बन जाते हैं कि ऐसे फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं जो प्रोड्यूस बहुत ज्यादा बनाते हैं, लेकिन उसकी वजह से जो हमारी सेहत पर असरात होते हैं वो काफी बुरे होते हैं। उसके लिए आप क्या कुछ कर रहे हैं? अगर आपको याद हो तो मैंने इस प्रोग्राम के जिक्र एक बात का किया था कि हर किसान के पास सॉइल हेल्थ कार्ड होना चाहिए। ओके, अगर आज ह्यूमन के पास अपना हेल्थ कार्ड है तो उसके पास भी होना चाहिए। यही कोशिश है कि वैसी चीजें कि जिनकी जरूरत नहीं है, क्योंकि एसेंशियल एलिमेंट्स का एक क्रॉप के ग्रोथ और डेवलपमेंट में एक एम रोल है, और अगर एक भी एसेंशियल एलिमेंट की कमी होगी तो पौधा जो है वो जिंदा नहीं रह सकता। इसलिए उन चीजों को बरूए कार लाने के लिए, उन चीजों को देखने के लिए सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम का जो अच्छे तरीके से इंप्लीमेंटेशन है, और वैसी चीजें आपको ये जान के खुशी होगी कि हमने इस सोसाइटी से पिछले इस सालों के दौरान में डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर और राइट सेक्टर जो इसमें मुल्क में, हमने वैसी चीजों को इरेडिकेट करने की कोशिश की है और की है, और इंशाअल्लाह लगातार हमारे लोग कर रहे हैं कि जिनके बहुत नफी असरात जो थे वो आते थे। हाई मेटल कंटेंट की हम बात कर रहे हैं, हम लोगों ने कोशिश की है कि लोगों को जो रियल टेक्नोलॉजी उनकी दहलीज तक पहुंचे, लेकिन अभी शुरुआत है, बहुत कुछ करने की बकाया है। और हमारी कोशिश ये है कि हमारी जो यहाँ कश्मीर की जो जरखेज जमीन है ये दो किस्म की है, ये प्रोडक्टिव भी है, ये फर्टाइल भी है, और इस प्रोडक्टिव और फर्टाइल सॉइल का जो जायज इस्तेमाल है वो करके हम किसान भाइयों को साथ में जोड़ें। और खासकर मैं नौजवान बहन भाइयों और बच्चे बच्चियों से कहना चाहता हूं कि जिस शौक से आप हमारे साथ जुड़े हैं, इस शौक को यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को एक वर्ल्ड मॉडल बनाने में अपना एक एम रोल अदा करें। बिल्कुल, हम उम्मीद रखते हैं कि आपका ये पैगाम उन तक पहुंचा होगा। हमारे नाजरीन, बहुत से दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और एक दोस्त लिखते हैं फारूक अमान साहब कि डायरेक्टर बहुत अच्छे हैं लेकिन स्टाफ से इनको जरा शिकायत है। लेकिन हम आप तक ये बात पहुंचाना चाहें कि डायरेक्टर साहब उनका इंतजार ही नहीं करते, अपने स्टाफ को देखते ही नहीं कि वो क्या कर रहे हैं, वो खुद जाते हैं फील्ड पे, और आपने देखा होगा सैफरन के साथ फूल के साथ जो है फोटो भी खिंचवाते हैं। डायरेक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 1 घंटे में सब कुछ समेटना नामुमकिन है, लेकिन क्या करें, वक्त की जरा कमी रहती है। तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूं कि जिनने मौका दिया कि मैंने भी अपने लोगों से बातचीत की, अपने ख्यालात रखे। हो सकता है किसी को अच्छा ना लगा हो, हमें तो बहुत अच्छा लगा। जिंदगी का दस्तूर वैसा ही है, सबको अच्छा, और आदमी को अपनी हकीकत छुपानी नहीं चाहिए, क्योंकि हम आसमान से तो आए नहीं, हम जमीन से आए हैं और वापस जमीन में जाए। बहुत शुक्रिया। इसी पैगाम के साथ नाजरीन, हमारे जाने का भी वक्त आ चुका है। इस शो से आज बस इतना ही। गर खुदा ने चाहा आपसे फिर मुलाकात होगी। हम सबको इजाजत दें, अपना रखें ढेर सारा ख्याल और देखते रहें गुड मॉर्निंग JNK।